وخص اوائل المستنبتين بالتوفيق حتى وضعوا مسائل من كل جلي ودقيق غير ان الحوادث متعاقبة الوقوع والنوازل يضيق عنها نطاق الموضوع واقتناس الشوارد بالاقتباس من الموارد وخص اوائل المستنبتين اور اللہ نے خاص فرمایا اوائل جمع ہے اول کی پہلے استنباط کرنے والوں کو استنباط کا معنی میں نے بیان کیا تھا کہ کسی بات میں غور و فکر کر کے اس سے نئی بات معلوم کرنا یہ کیا ہے استنباط ہے جیسے قرآن و حدیث میں غور و فکر کر کے اس سے احکام کا نکالنا یہ استنباط ہے اور اللہ نے خاص فرمایا پہلے استنباط کرنے والوں کو توفیق کے ساتھ یعنی اللہ نے ان کو خاص طور پر یہ توفیق دی حتی وضعوا مسائل من کل جلی ودقیق یہاں تک کہ انہوں نے مدون کیے مسائل من کل جلی ہر قسم کے ظاہر جلی کہتے ہیں ظاہر کو واضح ہر قسم کے ظاہر اور واضح مسائل مدون کیے ودقیق دقیق کہتے ہیں گہری بات کو جو غور و فکر کے بغیر سمجھ میں نہ آئے بھائی ہر قسم کے واضح اور گہرے مسائل انہوں نے مدون کیے غیر ان الحوادث متعاقبۃ الوقوع غیر یہاں استثناء کے لیے آیا ہے مگر یہ کہ ان الحوادث حوادث جمع ہے حادثتن کی اور واقعی کو کہتے ہیں کوئی بات جو نئی پیش آئے وہ کیا ہے وہ واقعہ علاوہ مگر یہ کہ واقعات جو ہیں متعاقبت الوقوع متعاقب ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے مسلسل آنے والے ایک کے بعد دوسرا تو واقعات جو ہیں متعاقبت الوقوع مسلسل واقع ہونے والے ہیں والنوازل نوازل جمع ہے نازلتن کی اور نازلتن کہتے ہیں سخت مصیبت کو لیکن یہاں اس سے مراد کیا ہیں واقعات وہ جو حوادث کا معنی ہے وہی نوازل اور واقعات جو ہیں یزیق عنہا ذاق یزیقو کے معنی تنگ ہونا کہ واقعات جو ہیں کہ تنگ ہیں ان سے کیا تنگ ہیں نطاق الموضوع نطاق کہتے ہیں کمر بند کو وہ چیز یا وہ پیٹی وغیرہ جس کو کمر پر باندھا جائے وہ کیا ہے نطاق ہے الموضوع بھائی موضوع وضع کیے گئے وضع کیے گئے پیچھے آیا تھا نا حتی وضعوا مسائل یہاں تک کہ انہوں نے مسائل وضع کیے تو جو مسائل وضع کیے گئے وہ کیا ہوئے موضوع مفعول وزن ہے وضع کیے ہوئے مسائل تو واقعات جو ہیں تنگ ہو جاتا ہے اس سے نطاق الموضوع وضع کیے ہوئے مسائل کا کمر بند یعنی نطاق کا کیا معنی کیا میں نے کمر لیکن مراد ہے یہاں دائرہ حلقہ جیسے کمر بند نے ایک مخصوص حصے کا احاطہ کیا ہوتا ہے اسی طرح دائرے اور حلقے نے بھی کیا کیا ہوتا ہے ایک مخصوص حصے کا احاطہ کیا ہوتا ہے تو واقعات جو ہیں اس سے تنگ ہو جاتا ہے تنگ ہو گیا اس سے نطاق الموضوع وہ وضع کیے ہوئے مسائل کا دائرہ وہ جو مسائل جو انہوں نے وضع کیے تھے ان کا دائرہ تنگ پڑ گیا ان کا دائرہ کیا ہوا تنگ پڑ گیا بھائی مسائل تو انہوں نے بہت زیادہ وضع کیے لیکن جتنے بھی وضع کیے چاہے لاکھ تھے دو لاکھ تھے تین لاکھ تھے دس لاکھ تھے تو محدود یا نہیں ایک حد تھی ان کی یا نہیں بھائی ایک حد تھی محدود تھے
تو واقعات کا واقعات جو ہیں ان سے ان وضع کیے ہوئے مسائل کا دائرہ تنگ پڑ گیا، نئے نئے واقعات پیش آئے جو اس میں ذکر ہی نہیں تھے. بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو بھائی؟ غیر ان الحوادث متعاقبۃ الوقوع، مگر یہ کہ واقعات جو ہیں وہ مسلسل پیش آنے والے ہیں. والنوازل یضیق عنہا نطاق الموضوع، اور واقعات جو ہیں کہ تنگ پڑ جاتا ہے اس سے وضع کیے ہوئے مسائل کا دائرہ. یہاں دراصل یہ ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے ہمیں بتایا کہ اوائل مستنبتین جو تھے ان کو اللہ نے خاص طور پر یہ توفیق نصیب فرمائی کہ انہوں نے ہر طرح کے ظاہر اور گہرے مسائل مدون کیے. جب انہوں نے ہر طرح کے مسائل مدون کر دیے تو پھر آپ کو یہ کتاب لکھنے کی حاجت کیوں پیش آئی؟ آپ کو یہ کتاب لکھنے کی حاجت، انہوں نے سارا کچھ مدون کر دیا، سارا کچھ مسائل نکال دیے، لکھ دیے، تو اس کے بعد اب یہ پھر آگے کتابوں کا سلسلہ جو چل رہا ہے اس کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کیوں یہ کتاب لکھ رہے ہیں؟ تو جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ ہاں، انہوں نے ہر طرح کے گہرے اور ظاہری مسائل مدون کر لیے تھے، لیکن مسائل تو آپ جانتے ہیں، اگرچہ وہ بہت زیادہ مسائل انہوں نے مدون کیے، لاکھ تھے، پانچ لاکھ تھے، دس لاکھ تھے، جتنے بھی تھے، لیکن تھے تو محدود، ایک حد تھی ان کی، اور نئی نئی باتیں تو پیش آتی ہی رہتی ہیں، تو اور بھی بہت سی نئی چیزیں پیش آئیں جو ان کے ان وضع کردہ مسائل کے دائرے سے باہر تھیں، وہ دائرہ ان کے لیے تنگ پڑ گیا. وہ نئی پیش آنے والے مسائل کیا تھے؟ اس دائرے سے باہر تھے، نئی باتیں پیش آئیں جو انہوں نے ذکر نہیں کی تھیں. غیر ان الحوادث متعاقبۃ الوقوع، مگر یہ کہ نئے واقعات جو ہیں وہ مسلسل پیش آتے رہتے ہیں. والنوازل یضیق عنہا نطاق الموضوع، اور نئی باتیں جو ہیں تنگ پڑ جاتا ہے ان سے وضع کیے ہوئے مسائل کا دائرہ، ان کے لیے تنگ پڑ جاتا ہے وضع کیے ہوئے مسائل کا دائرہ. واقتناس الشوارد، اقتناس جو ہے اس کا معنی ہے شکار کرنا، بھائی شکار کرنا. الشوارد جمع ہے شاردتن کی، شاردتن کہتے ہیں بدکے ہوئے جانور کو، جو جانور آپ کے قابو سے نکل جائے، بے قابو ہو جائے، اسے کیا کہتے ہیں؟ شاردتن. عربی میں کہتے ہیں جب اونٹ قابو سے نکل جائے اور وحشی بن جائے تو کہتے ہیں شارد البعیر، اونٹ کیا ہوا؟ بے قابو ہو گیا، بے قابو ہو گیا. تو شوارد جمع ہے شاردتن کی. وقتناس الشواردی کیا ترجمہ ہوگا لفظی؟ اور بے قابو جانوروں کا، وحشی جانوروں کا شکار جو ہے. لفظی ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن یہ تو لفظی ترجمہ ہوا، مراد یہ ہے شوارد سے مراد ہیں مشکل مسائل. جیسے بے قابو جانور کو قابو میں لانا مشکل ہوتا ہے، اسی طرح بعض مسائل بڑے مشکل اور گہرے ہوتے ہیں، ہر ایک کے لیے ان کو حل کرنا ممکن نہیں ہوتا بھائی. اور اقتناس شکار کرنے سے مراد ہے ان کو حل کرنا بھائی، حل کرنا. جانور جب قابو میں آ گیا تو اسی طرح مشکل مسئلہ جب اس میں غور و فکر کیا، وہ کیا ہو جائے گا؟ حل ہو جائے گا. جیسے شکار کے لیے وہ جانور قابو میں آ جاتا ہے. وقتناس الشواردی، اور گہرے مسائل کو حل کرنا. بالاقتباس من الموارد، تو وقتناس الشوارد یہ ہے مبتدا،
بالاقتباس من الموارد، یہ کیا ہے؟ اس کی خبر ہے. اقتباس کا معنی ہے آگ کا شعلہ حاصل کرنا، آگ حاصل کرنا، قبض کہتے ہیں آگ کے شعلے کو، لیکن یہاں اقتباس حاصل کرنے کے معنی میں ہے، حاصل کرنا. من الموارد، موارد جمع ہے مورد کی، اور مورد کہتے ہیں آنے کی جگہ، آنے کی، جیسے چشمہ ہے، چشمے کے پاس، چشمہ بھی مورد ہے، آنے کی جگہ، سارے پیاسے اس کے پاس آئیں گے بھائی، یعنی یوں کہیں پائے جانے کی جگہ، پائے کوئی چیز جہاں پائی جائے. اور الموارد کے اندر یاد رکھیے الف لام عوض ہے مضاف الیہ سے، اے موارد الاحکام، اے موارد الاحکام، احکام کے پائے جانے کی جگہیں. احکام کے پائے جانے کی جگہیں کون سی ہیں بھائی؟ قرآن اور حدیث بھائی، قرآن اور حدیث بھائی. تو موارد الاحکام وہی نصوص مراد ہیں، نص اور نصوص، یہ قرآن و حدیث کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے بھائی. نصوص میں یہ آیا ہے، کیا معنی ہے؟ نص میں آیا ہے، قرآن یا حدیث میں آیا ہے. تو موارد سے مراد ہے نصوص بھائی، احکام کے پائے جانے کی جگہیں. تو میں نے کیا بتایا؟ الموارد میں الف لام عوض ہے کس سے، اور مضاف الیہ کیا ہے یہاں پر؟ الاحکام. تو کیا بن گئی عبارت؟ میم الف لام ہٹا دیں، میم موارد الاحکام، احکام کے پائے جانے کی جگہوں سے حاصل کرنے کے ساتھ ہوگا. کیا چیز بھائی؟ یہ خبر ہے. وقت ناس الشواردی، اور مشکل مسائل کو حل کرنا، یہ کس طرح ہوگا؟ بالاقتباس من المواردی، نصوص سے، احکام کے پائے جانے کی جگہوں سے اخذ کرتے ہوئے ہوگا، وہاں سے حاصل کرتے ہوئے ہوگا. مشکل مسائل کیسے حل ہوں گے؟ کہاں سے اخذ کریں گے ہم ان کو؟ قرآن و حدیث کی روشنی ہی میں حل کریں گے. تو وہاں سے حاصل کرتے ہوئے، وہاں سے اخذ کرتے ہوئے مشکل مسائل حل ہوں گے بھائی. تو ایک مذہب تو نحویوں کا یہ ہے جو میں نے بیان کر دیا. یاد رکھیے یہاں دو مذاہب ہیں نحویوں کے، ایک میں نے بیان کر دیا. بعض نحوی یوں کہتے ہیں جہاں اس طرح کا لفظ ہے تو وہاں وہ کہتے ہیں کہ یہ الف لام عوض ہے مضاف الیہ سے. موارد سے ہر تمام موارد نہیں مراد، بلکہ خاص موارد مراد ہیں. کون سے موارد؟ موارد الاحکام مراد ہیں بھائی، موارد الاحکام. تو الف لام کے ساتھ کوئی لفظ آئے اور خاص چیز مراد ہو، وہ علماء کیا فرماتے ہیں؟ یہ الف لام عوض ہے کس سے؟ مضاف الیہ سے. بعض علماء کہتے ہیں نہیں، الف لام مضاف الیہ کا عوض نہیں ہوتا، بلکہ یہ الف لام عہد خارجی ہے. الف لام عہد خارجی کس کو کہتے ہیں؟ جس کے لیے کسی خاص چیز وغیرہ کی طرف اشارہ کیا جائے. تو یہاں بھی موارد سے عام موارد نہیں مراد، بلکہ خاص موارد کی طرف اشارہ ہے. اور وہ کون سے موارد ہیں؟ موارد الاحکام. بات دونوں کی ایک ہی ہے. پہلے گروہ بھی یہی کہتا ہے الموارد سے مراد موارد الاحکام ہیں، دوسرا گروہ بھی یہی کہتا ہے الموارد سے مراد موارد الاحکام، لیکن تقریر الگ الگ کرتے ہیں. پہلے گروہ والے کہتے ہیں کہ یہ الف لام عوض ہے اس الاحکام مضاف الیہ سے. دوسرے گروہ والے کہتے ہیں نہیں، بلکہ اس کے ذریعے موارد الاحکام کی طرف اشارہ ہے بھائی. کیا ہے؟ اس کی طرف اشارہ ہے بھائی.
جی ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے، وقت ناس الشواردی اور مشکل مسائل کو حل کرنا، بالاقتباس من المواردی نصوص سے اقتباس کرتے ہوئے ہوگا، مشکل مسائل کا حل کرنا نصوص سے، موارد الاحکام وہی نصوص ہے نا، نصوص سے مشکل مسائل ان سے اقتباس کرتے ہوئے، ان سے حاصل کرتے ہوئے، ان سے اخذ کرتے ہوئے حل ہوں گے بھائی. والاعتبار بالامثال، اعتبار اعتبر یعتبر، اعتبار کے معنی ہوتے ہیں سبق حاصل کرنا بھائی، سبق حاصل کرنا، عبرت پکڑنا بھائی، اسی طرح اس کا معنی ہے قیاس کرنا بھائی، قیاس کرنا. قیاس بھی کیا ہے بھائی؟ دوسری چیز کو دیکھ کر انسان سبق حاصل کرتا ہے. آپ کو پتا ہے شراب حرام ہے، قیاس کی بات کر رہا ہوں، شراب کیا ہے؟ حرام. اس کا حکم نصوص میں آ چکا. اب ایک ہیروئن ایک نئی چیز آئی جو اس زمانے میں تھی نہیں، اس کے حکم کا پتہ ہی نہیں، تو اب آپ کیا کریں گے؟ قیاس کریں گے، اس کا حکم نکالنا ہے. تو آپ دیکھیں گے اس جیسی کون سی چیز ہے، آپ نے دیکھا اس جیسی چیز شراب ہے، جیسے اس میں نشہ ہے اسی طرح اس کے اندر بھی کیا ہے؟ نشہ. اور اس کا حکم کیا تھا؟ حرام. تو وہی حکم اب اس پر بھی لگا دیا. تو دیکھو آپ نے اس چیز کو دیکھ کر سبق حاصل کر لیا، پتہ لگ گیا، معلوم ہو اس کا بھی یہی حکم ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ہے قیاس مولانا، قیاس. والاعتبار بالامثال، اور قیاس کرنا مثلوں سے، امثال جمع ہے مثل اور مثل کی، مثل اور مثل کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کوئی چیز جو دوسری کے مانند ہو، اس جیسی ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مثل. اور قیاس میں بھی کیا کیا جاتا ہے؟ ایک چیز کا حکم نکالتے ہیں اسی کے مثل چیز کو دیکھتے ہوئے. ہیروئن کا حکم نکالا کس کو دیکھتے ہوئے؟ کہ شراب اس کے مثل ہے، جب اس کے مثل ہے تو حکم بھی وہی آپ نے لگا دیا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ہے اس کی جمع ہے مثل کی، امثال بھائی. والاعتبار بالامثال، تو امثال کا معنی یہاں کر لیں نظیر بھائی، نظیر. اور نظیروں سے قیاس کرنا، شراب کیا ہے؟ ہیروئن کی نظیر ہے، اس کے مثل ہے. اور نظیروں سے قیاس کرنا، من صنعت الرجال، یہ خبر آ گئی. صنعت کہتے ہیں کاریگری کو، ہنر کو. الرجال مرد بھائی، مراد یہاں کامل مرد ہیں. تو نظیروں سے قیاس کرنا، من صنعت الرجال، یہ کامل مردوں کا ہنر ہے، یہ کامل مردوں کا کام ہے. ہر ایک نظیروں سے قیاس نہیں کر سکتا بھائی، قیاس کرنا کس کا کام ہے؟ مجتہدین کا کام ہے، اور وہ کامل مرد ہیں بھائی. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ ہدایہ کا بڑا فصیح و بلیغ خطبہ چل رہا ہے. تو کہتے ہیں والاعتبار بالامثال من صنعت الرجال، اور نظیروں پر قیاس کرنا یہ کامل مردوں کا کام ہے. وبالوقوف على المآخذ يعز عليها بالنواجز، وبالوقوف، وقوف، وقف یقف، وقوف کے معنی ٹھہرنے کے، رکنے کے، سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی سے وقوف عرفہ ہے. اور اسی طرح اس کا معنی ہے واقف ہونا، جان لینا، تو یہاں جان لینے کے معنی میں ہے. وبالوقوف على المآخذ، مآخذ جمع ہے ماخذ کی، جہاں سے کسی چیز کو اخذ کیا جائے، لیا جائے. وبالوقوف على المآخذ، یہاں ترکیب ذرا مشکل ہے بھائی، توجہ سے سننا. یہ جو آگے آیا بالوقوف، پہلے پچھلی ترکیب سمجھ لیں. الاعتبار بالامثال، یہ ہے مبتدا، بالامثال اعتبار سے متعلق ہے اور اعتبار ہے مبتدا، تو گویا یہ سارا ہی مبتدا ہے، یہ اسی کے اندر داخل ہے.
نظیروں پر قیاس کرنا من صنعت الرجال، یہ اس کی خبر ہے، یہ کس کا کام ہے؟ کامل مردوں کا کام. آگے جو آیا بالوقوف علی المآخذ یعز علیہا بالنواجذ، اس کا عطف بالامثال پر بھی ہو سکتا ہے، بالامثال پر اس کا عطف ہوگا تو یہ کس کا حصہ بن جائے گا؟ مبتدا کا حصہ. اور اس کا عطف من صنعت الرجال پر بھی ہو سکتا ہے، من صنعت الرجال پر اس کا عطف ہو تو پھر یہ کیا بنے گی؟ یہ خبر بن جائے گی. شاباش. اب پہلے ہم اس کو مبتدا کا، پہلے اس کا معنی تو سمجھ لیں. وبالوقوف علی المآخذ، مآخذ میں پھر الف لام عوض ہے مضاف الیہ سے، اے مآخذ الاحکام، بھائی احکام کے جو ماخذ ہیں. کیا ہے احکام کے ماخذ؟ وہی قرآن و حدیث، بھائی یعنی نصوص ہیں، نصوص ہیں یعنی کہ دلائل ہیں. بھائی کیا ہیں احکام کے دلائل؟ کیا چیز ہیں؟ قرآن و حدیث ہی تو ان دلائل ہیں بھائی. تو یہ دلائل. بھائی وقوف کا کیا معنی کیا میں نے؟ واقف ہونا، واقف ہونا، یہاں پر واقف ہونا، مطلع ہونا، علی المآخذ، کن پر؟ دلائل پر. اور وہ دلائل کیا ہیں؟ قرآن و حدیث. جی آگے یعز علیہا بالنواجذ، یہ حال ہے بھائی المآخذ سے، یہ حال ہے کس سے؟ وہ مآخذ اس حال میں کہ عز یا عزو کے معنی ہوتا ہے دانتوں سے کسی چیز کو پکڑنا. بھائی نواجذ کہتے ہیں یہ داڑھوں کے جو دانت ہیں، بھائی داڑھ کے جو دانت ہیں. اور یہ عربی میں محاورہ ہے، کوئی شخص جب کسی چیز کو مضبوطی سے تھام لے تو کہتے ہیں اس نے اس کو داڑھ کے ساتھ تھام لیا. آپ بھی بھائی کوئی رسی وغیرہ کھینچ رہے ہیں یا باندھ رہے ہیں تو ویسے کبھی ہاتھ سے کام نہیں چلتا تو کس سے کرتے ہیں؟ داڑھ کے نیچے اس رسی کو مضبوطی سے تھامتے ہیں. تو یہ کنایا ہے عربی میں کس چیز سے؟ کسی چیز کو مضبوطی سے تھامنا. تو وہ مآخذ اس حال میں یعز علیہا بالنواجذ، کہ جن کو تھاما جاتا ہے دانتوں کے ساتھ، جن کو تھاما جاتا ہے دانت. بھائی ایک مسئلہ ہے، آپ نے اس میں غور کیا اور بڑی مدت غور کے بعد، بڑی محنت کے بعد بالآخر آپ کو دلیل اس کی ملی اور دلیل سے وہ مسئلہ حل ہو گیا. اب جب مشکل کے بعد آپ نے اس مسئلے کو حل کیا ہے تو کیا آپ اس کی دلیل کو اب ہمیشہ یاد رکھیں گے یا نہیں رکھیں گے؟ آپ ہمیشہ اس کو یاد رکھیں گے. یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ مآخذ وہ دلیلیں جو ہیں اس حال میں کہ ان کو مضبوطی سے تھاما جاتا ہے. جب انسان دلیل پر مطلع ہوتا ہے تو پھر، اور وہ بھی مشکل کے بعد اس پر مطلع، تو پھر اس کو کوشش کرتا ہے بھولے نہ، بھائی ہمیشہ اس کو یاد رکھنے کی کوشش کرتا ہے. تو دانتوں سے تھامنے کا کیا معنی ہے؟ مراد کیا ہے؟ ان کو مضبوطی سے یاد رکھتا ہے. وبالوقوف علی المآخذ، اور واقف ہوتے ہوئے علی المآخذ دلیلوں پر اس حال میں کہ ان دلیلوں کو مضبوطی سے تھاما جاتا ہے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ اب اس کو ہم جوڑتے ہیں مبتدا کے ساتھ. بالامثال کو اٹھائیں اور اسی جگہ بالوقوف علی المآخذ یعز علیہا بالنواجذ رکھیں. اور قیاس کرنا، اعتبار کا کیا معنی تھا؟ اور قیاس کرنا
واقف ہوتے ہوئے دلائل پر، قیاس ہوگا ہی کب؟ جب انسان کس پر واقف ہو؟ دلائل پر. اور دلائل پر واقف ہو کر قیاس کرنا اس حال میں کہ ان دلائل کو مضبوطی سے تھاما جاتا ہے. اب ذرا حال کو ختم کریں، بات بڑی لمبی بن جاتی ہے. معنی تو سمجھ میں آ گیا. ہاں، یعز علیہ بن نوازش کو ذرا چھوڑ دیں، صرف و بالوقوف علی المآخذ کو اعتبار سے جوڑیں. اور قیاس کرنا دلیلوں پر مطلع ہو کر، قیاس کرنا دلیلوں پر مطلع ہو کر، من صنعت الرجال، یہ کامل مردوں کا کام ہے. دلیلوں پر مطلع ہو کر قیاس کرنا یہ کامل مردوں کا کام ہے. ترجمہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب پورے کا بھی ذرا کر لیں یا عضو کو بھی ساتھ ملائیں. اور قیاس کرنا دلیلوں پر واقف ہو کر جن کو مضبوطی سے تھاما جاتا ہے، یہ کامل مردوں کا کام ہے. یہ ایک ترجمہ ہوا. دوسری ترکیب کیا تھی؟ من صنعت الرجال پر اس کا عطف ہو تو اس صورت میں یہ خبر بنے گی. اب بالامثال کو اٹھانے کی ضرورت نہیں، وہ اسی طرح ہے. وَلِعْتِبَارُ بِالْأَمْثَالِ بِالْوُقُوفِ عَلَى الْمَآخِذِ، اور نظیروں پر قیاس کرنا یہ دلیلوں پر واقف ہوتے ہوئے ہوگا. نظیروں پر قیاس کرنا دلیلوں پر واقف ہو کر ہوگا، ویسے نہیں ہوگا بھائی. اور قیاس کرنا نظیروں پر یہ واقف ہوتے ہوئے ہوگا دلائل پر جن کو مضبوطی سے تھاما جاتا ہے. وَقَدْ جَرَى عَلَيَّ الْمَوْعِدُ فِي مَبْدَئِ بِدَايَةِ الْمُبْتَدِي، اور تحقیق جاری ہوا تھا. عَلَيَّ مجھ پر، الْمَوْعِدُ وَعْدَ، موعد کیا ہے؟ مصدر وعد، وعد ان کے معنی. وَقَدْ جَرَى عَلَيَّ الْمَوْعِدُ، اور تحقیق جاری ہوا تھا مجھ پر وعدہ، یعنی میں نے وعدہ کیا تھا. معنی کیا ہے؟ میں نے وعدہ کیا تھا، اور تحقیق میں نے وعدہ کیا تھا. فِي مَبْدَئِ بِدَایَةِ الْمُبْتَدِي، مبدا کہتے ہیں ایک شروع کو، وہی بدایت المبتدی کے شروع میں میں نے یہ وعدہ کیا تھا. ان اشرحها بتوفیق اللہ تعالی، کہ میں اس کی شرح کروں گا اللہ کی توفیق سے. شرحن، ایسی شرح. ارسمه بکفایت المنتہی، رسم ارسمو کے معنی ہوتے ہیں لکھنے کے، یہاں مراد ہے نام رکھنا، نام رکھنا. ارسمه بکفایت المنتہی، کہ جس کا نام میں کفایت المنتہی رکھوں گا. صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ بدایت المبتدی کی ابتدا کے اندر میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں اس بدایت المبتدی کی کیا کروں گا، شرح لکھوں گا اللہ کی توفیق سے، ایسی شرح جس کا نام کفایت المنتہی ہوگا. میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہ ہدایہ، یہ ہے شرح، اور اس کا ایک متن ہے، اور متن یہ صاحب ہدایہ نے کس کو ملا کر ترتیب دیا؟ حضوری کو اور جامع صغیر. ہمیشہ یاد رکھنا بھائی، ہدایہ کا متن کیا ہے؟ بدایت المبتدی، یہ اس کا متن ہے. اور یہ متن ترتیب دیا کن کتابوں سے صاحب ہدایہ نے؟ حضوری اور جامع. حضوری کی عبارتیں آپ کو جگہ جگہ ملیں گی بھائی، ہر صفحے بھی ملیں گی، تو ان سے ترتیب دیا. اور اس متن کا نام انہوں نے بدایت المبتدی رکھا، بدایت المبتدی. اور کہتے ہیں اس بدایت المبتدی کے شروع میں میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں اس کی شرح لکھوں گا اللہ کی توفیق سے، اور اس شرح کا کیا نام رکھوں گا؟ کفایت المنتہی. فشرعت فیہ، تو پس میں اس میں شروع ہوا، میں نے وعدہ کیا تھا تو پھر میں اس میں اس شرح کے کرنے میں شروع ہوا. والوعد یصوغ بعض المساغ، اور ساغ یسوغ کے معنی آسان ہونا، اور صوغ یصوغ کے معنی آسان کرنا.
والوعد یصوغ، اور وعدہ جو ہے وہ آسان کر دیتا ہے، بعض المصاف کچھ آسان کرنا، وعدہ کیا کر دیتا ہے یعنی وعدہ کچھ آسان کر دیتا ہے. بھئی یہ کام بڑا مشکل ہو، انسان کے لیے دشوار ہو، بڑا بوجھ ہوتا ہے، لیکن جب کسی سے وعدہ کر بیٹھے تو دشوار تو اب بھی ہے، لیکن اب دل میں یہ خیال آتا ہے میں نے تو وعدہ کر لیا ہے، اب کرنا تو ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ آسان لگتا ہے. بھائی کیا کر، وہ کام کچھ نہ کچھ آسان لگتا ہے. تو یہی صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں، بطور عاجزی کے یہ عبارت لے کر آئے کہ اگرچہ مجھ میں تو اہلیت نہیں ہے، میں اس قابل تو نہیں ہوں، کیونکہ موارد پر مطلع ہونا اور ان سے مسائل کا نکالنا یہ کامل مردوں کا کام ہے، یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں. اگرچہ میرے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے، لیکن میں وعدہ کر بیٹھا تھا، کیا کرتا، اور وعدے کی وجہ سے کام کچھ نہ کچھ آسان ہو جاتا ہے، تو میں اس میں شروع ہوا. وحین اکادو، اور جس وقت کے قریب، کاد اکادو کے کیا معنی ہوتے ہیں، قریب ہونے کے، کہ یعنی کہ یہ خبر جو ہے وہ مبتدا کو حاصل ہونے کے قریب ہے. وحین اکادو اتہ کی عنہ اتکا الفراغ، اور جس وقت میں کہ قریب تھا، اتکا سے معنی ہوتے ہیں تکیہ لگانے کے. انسان جب کسی کام کو پورا کر لیتا ہے تو پھر کسی چیز سے ٹیک لگا کر بیٹھ جاتا ہے، حق کیا ہے، تو اب کیا کرے گا، وہ ٹیک لگا کر بیٹھ جائے. تو صاحب ہدایہ فرماتے ہیں اور جس وقت کی میں قریب ہوا کہ اس سے فارغ ہو کر تکیہ لگاؤں، یعنی اس کو پورا ہونے کے قریب پہنچ گئی، تقریباً پوری ہو گئی، اور جس وقت میں قریب ہوا، کس چیز کے قریب ہوا، حتیٰ کہ عنہ اتکا الفراغ، کہ میں اس سے فارغ ہو کر تکیہ لگاؤں، حتیٰ کہ میں تکیہ لگاؤں. عنہ کا تعلق الفراغ سے ہے، اتکا الفراغ عنہ، اور اس عنہ کو مقدم کیا رعایت سجا کے لیے، کس کے لیے، پیچھے آیا تھا المساغ، تو اس فقرے کے آخر میں کیا لائے، الفراغ. اگر عنہ کو مؤخر کرتے تو رعایت سجا نہ ہوتی. تو اصل کس طرح گویا، حین اکادو اتکی اتکا الفراغ عنہ، جب میں قریب ہوا کہ تکیہ لگاؤں اس سے فارغ ہو کر، اتکا الفراغ عنہ، اس سے فارغ ہو کر تکیہ لگاؤں. تبینت فیہ، تو مجھے معلوم ہوا، تبینہ کا معنی ہے ظاہر ہونے کے، معلوم ہونے کے، پتہ لگنے کے. تبینت، تو معلوم ہوا، اس شرح میں، نبزم من الاطناب، کچھ طوالت، اطناب کہتے ہیں طوالت کو، تو مجھے اس میں کچھ طوالت معلوم ہوئی. بھائی کتنی جلدوں میں تھی وہ کفایت المنتہی، 80 جلدوں میں تھی. تو کہتے ہیں جب میں اختتام کے قریب پہنچا تو مجھے وہ شرح کچھ طویل لگی، بھائی طویل لگی. تبینتو فیہ، تو مجھے معلوم ہوا اس کے اندر، نبزا، نبز کا معنی ہوتا ہے تھوڑا سا، معمولی سا، تھوڑا سا معمولی سا، من الاطناب، کیا معلوم ہوئی، تھوڑی سی سوالت. یاد رکھیے، علم بلاغت میں آپ پڑھیں گے مختصر المعانی میں، ایک ہے اطناب، ایک ہے تطویل. اطناب کا معنی بھی طوالت، تطویل کا معنی بھی طوالت، لیکن فرق یہ ہے دونوں کے اندر کہ تطویل جو طوالت ہے وہ بغیر فائدے کے ہے. ایک بات آپ نے کرنی تھی چار لفظوں میں، آپ نے پانچ لفظ استعمال کر دیے، بات آپ نے لمبی کر دی، اور اس زائد لفظ کا کوئی فائدہ بھی نہیں. اور آپ نے بات کرنی تھی، وہ مسئلہ ادا ہو سکتی تھی چار لفظوں میں، آپ نے کتنے استعمال کر لیے، چھ کر لیے یا دس کر لیے، لیکن وہ جو زائد لفظ ایک یا دو استعمال کیے وہ بھی فائدے سے خالی نہیں، ان کا بھی کیا تھا، کچھ نہ کچھ کچھ زائد فائدہ تھا. ایک تو معنی مقصود جو آپ نے دوسرے کو بتلانا ہوتا ہے، کیا کرنا ہوتا ہے،
میں نے آپ کو قیام زید کی خبر دینی ہے تو میں کتنے طریقوں سے دے سکتا ہوں؟ زید قائم، قام زید، ان زید قائم، ان زید لقائم، واللہ ان زید لقائم، کتنے لفظ ہے بھائی؟ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو ایک ہی معنی مراد کو کئی لفظوں کے صورتوں کے ساتھ ادا کیا جا سکتا ہے، اس معنی مراد پر کچھ لفظوں کو زائد لانا اور وہ زائد لفظ بھی کیا ہو، فائدے سے خالی نہ ہو، ان کا کچھ نہ کچھ فائدہ ہو، تو یہ ہے اطناب. اور بغیر فائدے کے زائد لفظ ہو تو یہ تطویل ہے. صاحب ہدایت اطناب کا لفظ لائے، اشارہ کر دیا، اگرچہ اس میں طوالت تھی لیکن وہ طوالت بھی فائدے سے خالی نہیں تھی، اس میں فائدے تھے بڑے. تو کہتے تبینت فیہ نبذ من الاطناب، تو معلوم ہو مجھے اس میں کچھ طوالت معلوم ہوئی. اچھا بھائی بس کرتے ہیں ذرا دوبارہ، بس دیکھ لیجیے عبارت ترجمہ سارا دیکھ لیں. الحمد للہ الذی اعلی معالم العلم و اعلامہ، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے بلند کی علم کی نشانیاں اور علم کے جھنڈے، و اظہر شعائر الشرع و احکامہ، اور ظاہر فرمائی شریعت کی علامتیں اور شریعت کے احکام، و بعث رسولا و انبیاء، اور وہ اللہ جس نے بھیجا رسولوں کو اور انبیاء کو، صلوات اللہ علیہم اجمعین، ان سب پر اللہ کی رحمت نازل ہو، ان کو بھیجا اللہ نے، الی سبیل الحق ہادین، اور بھیجا ایسے رسولوں اور انبیاء کو جو ہدایت دینے والے ہیں حق راستے کی طرف، راہ حق کی طرف، وَأَخْلَفَهُمْ عُلَمَاءَ، اور ان انبیاء اور رسولوں کا خلیفہ بنایا عُلَمَاءَ، ایسے علماء کو، إِلَى سَنَنِ سُنَنِهِمْ دَاعِينَ، جو ان انبیاء کی سیرتوں کے طریقے کی طرف دعوت دینے والے ہیں. معلوم ہوا علماء اپنی طرف سے بات نہیں کرتے بلکہ کن کے راستے کا اتباع کرتے ہیں؟ انبیاء کے راستے کا اتباع کرتے ہیں، اور دوسروں کے بھی اسی راستے کی دعوت دیتے ہیں. یسلکون فی ما لم یؤثر عنہم مسلک الاجتہاد، جی یہ صفت ثانی آگئی علماء کی، ایسے علماء جو چلتے ہیں ان مسائل کے اندر جن میں روایت منقول نہ ہو انبیاء سے، اس میں چلتے ہیں. کس چیز پر چلتے ہیں؟ کس راستے پر؟ اجتہاد کے راستے پر. مسترشدین، اس حال میں کہ وہ راہ علماء رہنمائی لیتے ہیں، منہ اس حاضر لفظ اللہ کو راج، اس رہنمائی لیتے ہیں اللہ سے، فی ذالک اس وہ جو مسائل ہیں ان کے اندر بھائی، اس اجتہاد کے اندر وہ اللہ سے رہنمائی لیتے ہیں. کیا ترجمہ میں نے کیا؟ مسترشدین، اس حال میں کہ وہ رہنمائی لیتے ہیں اللہ ہی سے اس کے اندر، اور وہ اللہ جس نے ان انبیاء کا خلیفہ بنایا ایسے علماء کو جو دعوت دینے والے ہیں ان انبیاء کی سیرت کے طریقوں کی طرف. یسلکون، جی یہاں دو صفتیں آ رہی ہیں بھائی علماء کی، ایک داعین صفت ہے اور ایک یسلکون صفت ہے. اور موصوف صفت کا ترجمہ آسان طریقہ میں نے کیا بتایا، موصوف سے پہلے کیا لے آؤ ایسا، لیکن ایسا کا لفظ لائیں گے تو پھر ایک صفت جوڑ سکتے ہیں دوسری نہیں جڑتی، اس کے لیے پھر الگ ایسا کا لفظ لائیں گے، لیکن پھر اس کا طریقہ یہ ہے، دو صفات جب آ جائیں اس طرح تو پھر یاد رکھیے، ایک طریقہ آسان طریقہ اردو میں موصوف صفت کا یہ ہے کہ صفت کو موصوف پر مقدم کر دیا جائے، رجل شجاع، رجل موصوف، شجاع اس کی صفت، اردو میں ترجمہ کریں بہادر آدمی، آپ نے یہ ترجمہ کیوں نہیں کیا، آدمی بہادر، رجل مقدم تھا، شجاع مؤخر تھا، لیکن اردو میں آپ نے کیا کر دیا، بہادر کو مقدم کر دیا اور آدمی کو، تو اردو میں ہمیشہ صفت مقدم ہوتی ہے اور موصوف مؤخر ہوتا ہے. تو ایک طریقہ موصوف صفت کا یہ ہے کہ صفت کو موصوف پر کیا کر دیں،
مقدم کر دیں، مقدم کر دیں. اور دوسرا طریقہ جو ابھی آپ نے بھی بتلایا کہ موصوف سے پہلے کیا کریں، ایسا یا ایسی کا لفظ لے آئیں. اب دو صفات آ گئیں تو دونوں طریقے ملا لو، ایک صفت کو موصوف پر مقدم کر دو اور ایک کے لیے ایسا کا لفظ لے آؤ. ایک کو کیا کر دو، الی سننی سننہم داعین، اس کو مقدم کر دو علماء پر، اور ان انبیاء کا خلیفہ بنایا. کس کو بنایا؟ اس سے پہلے صفت لاؤ، ان کی سیرت، ان انبیاء کی سیرت کے طریقے کی طرف دعوت دینے والے علماء اب آگے آ رہے ہیں، اس کو ابھی نہ لائیں، اس سے پہلے اب ایسا کا لفظ لے آئیں. ایسے علماء کو جو اجتہاد کے راستے پر چلتے ہیں ان مسائل میں جن میں انبیاء سے کوئی روایت منقول نہیں. بامحاورہ ترجمہ کیسے ہوگا؟ واخلف، دیکھیے بامحاورہ سارے کا ترجمہ، فیما لم یؤثر عنہم مسلک الاجتہادی. یہاں پر بھی یوں کیجئے، یسلکون مسلک الاجتہادی، اس کو ذرا مقدم کر دیں، اور فیما لم یؤثر عنہم اس کو مؤخر کر دیں. یسلکون مسلک الاجتہادی، چلتے ہیں اجتہاد کے راستے پر ان مسائل میں جو انبیاء سے روایت نہیں ہیں. اب ترجمہ سنو سارے کا بامحاورہ بس. وَأَخْلَفَهُمْ عُلَمَاءَ إِلَى سَنَنِ سُنَنِهِمْ دَاعِينَ يَسْلُكُونَ فِيمَا لَمْ يُؤْثَرْ عَنْهُمْ مَسْلَكَ الْإِجْتِحَادِ. اچھا، حال کو بھی ساتھ ملانا ہے. مُسْتَرْشِدِينَ مِنْهُ فِي ذَلِكَ، کیسے ترجمہ کریں گے؟ رہنمائی لیتے ہوئے اس اجتحاد میں اللہ سے. اب بامحاورہ ترجمہ، اور وہ اللہ جس نے نائب بنایا ان انبیاء کا ان کے عادتوں کے طریقے کی طرف دعوت دینے والے ایسے علماء کو جو چلتے ہیں اجتہاد کے راستے پر ان مسائل کے اندر جو انبیاء سے منقول نہیں ہیں، اللہ تعالی سے اس راستے میں رہنمائی لیتے ہوئے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وَهُوَ وَلِيُّ الْإِرْشَادِ، اور اللہ ہی ہدایت کے مالک ہیں. وَقَصَّ عَلَى الْمُسْتَنْبِتِينَ، اور اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر پہلے اجتہاد کرنے والوں کو یہ توفیق دی، یہاں تک کہ انہوں نے مدون فرمائے ہر طرح کے مسائل گہرے اور ظاہر، مگر یہ کہ نئے واقعات جو ہیں وہ مسلسل واقع ہونے والے ہیں، پیش ہونے والے ہیں، اور نئے واقعات جو ہیں تنگ پڑ جاتا ہے ان سے وضع کیے ہوئے مسائل کا دائرہ، اور مشکل مسائل کو حل کرنا یہ نصوص سے اقتباس کرتے ہوئے ہوتا ہے. والاعتبار بالامثال، اور نظیروں پر قیاس کرنا یہ کامل مردوں کا کام ہے، اور یہ احکام کے ماخذ پر واقفیت کے ساتھ ہوگا، جن وہ ماخذ کے جن کو مضبوطی سے تھاما جاتا ہے. اور تحقیق، وقت جرا علی الموعد، اور تحقیق میری طرف سے وعدہ ہوا تھا، فی مبدئی بدایت المبتدی، بدایت المبتدی کی ابتدا میں، ان اشرحہا بتوفیق اللہ تعالی، کہ میں اس کی شرح کروں گا اللہ کی توفیق سے، شرحن ارسمہو، شرحن نکرہ یا اس کے بعد فیل، یہ نکرہ کے لیے فیل کیا بنے گا؟ صفت بنے گا، کہ میں اس کی ایسی شرح کروں گا، ارسمہو بکفایت المنتہی، جس کا نام کفایت المنتہی رکھوں گا، فشرعت فیہ، تو میں اس میں شروع ہوا. والوعد یصوغ بعض المصاغ، اور وعدہ کچھ کام کو آسان کر دیتا ہے، اور وعدہ کچھ آسانی کر دیتا ہے. وحین اقاد استکیو عن حسکا الفراغ، اور جب میں قریب ہوا کہ تکیہ لگاؤں اس سے فارغ ہو کر، تبینت فیہ نبزا من الاطناب، تو ظاہر ہوا، معلوم ہوا اس مجھے اس میں کچھ اطناب، اس میں مجھے کچھ سوالت معلوم ہوئی. چلیے بس، ہذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.